السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. چینل میں آپ کو خوش آمدید، ویلکم، مرحبا بکم للجميع. اور آپ سے درخواست ہے، ریکویسٹ ہے، چینل کو سبسکرائب کیجئے. آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ پہلا کلمہ طیب پڑھیں گے، فرسٹ کلمہ طیب، ٹھیک ہے؟ الکلمۃ الاولی کلمہ طیبہ، رائٹ؟ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. اگر آن لائن قرآن پڑھنا چاہتے ہیں تو کسی بھی ٹائم ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اول کلمہ طیب. اول کلمہ طیب. فرسٹ کلمہ طیب، ٹھیک ہے؟ طیب معنی پاک. طیب معنی پاک. لا الہ لا إلا الله إلا الله. لا إله لا إله إلا الله إلا الله. محمد رسول الله محمد رسول الله. لا إله لا إلا الله إلا الله. محمد رسول الله محمد رسول الله. محمد رسول الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا ترجمہ ہے، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. لا نہیں الہ کوئی معبود، الا اللہ اللہ کے سوا، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. محمد رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہے، ٹھیک ہے؟ یہ پہلا کلمہ ہے، اس کو یاد کر لیجئے. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. محمد رسول الله محمد رسول الله. جی سامعین و ناظرین، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، آپ سے درخواست ہے، ریکویسٹ ہے، اور اس چینل کو پروموٹ کریں، صدقہ جاریہ ہوگا آپ کے لیے انشاءاللہ تعالی. اگر آن لائن قرآن پڑھنا چاہتے ہیں اور اپنے بچوں کو تعلیم قرآن کے زیور سے راستہ کرنا چاہتے ہیں تو کسی بھی ٹائم کسی بھی کنٹری سے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ انگلش زبان میں ہو، عربی زبان میں، اردو زبان میں، جو آپ سکھانا چاہتے ہیں انشاءاللہ آپ کو سکھائیں گے، آپ کے بچوں کو تعلیم دیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.